अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक-ठाक होंगे, खैर-खैरियत से होंगे और अच्छी ट्रेडिंग कर रहे होंगे। सो आज मैं फिर हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ और आज बेसिकली हम 2-3 चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो मैं उन तमाम भाइयों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया और ये जो फ्री कोर्स जो हमने शुरू किया है 3 डे का और इसमें माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एनरोलमेंट आ गई। ठीक है, कल के ही दिन काफ़ी ज़्यादा लोगों ने बहुत पॉजिटिव फीडबैक दिया, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है और काफ़ी भाइयों ने इसको ज्वाइन किया। मतलब एक दिन के अंदर तकरीबन 50 के करीब हमारे पास एनरोलमेंट आ चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। जो लोग इंटरेस्टेड हैं और वो हमसे सीखना चाहते हैं, कोर्स करना चाहते हैं। सो अगर अभी तक आपने एनरोलमेंट नहीं की है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ एनरोलमेंट करें। तरीका बहुत ही सिंपल है, ये वीडियो आप देख लें 3 डे फ्री कोर्स। इसकी जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में जाएँगे तो आपको ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करें और इंशाल्लाह आप ग्रुप में ज्वाइन हो जाएँगे। अगर किसी वजह से ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं या कोई भी इशू आपको फेस करने को मिल रहा है तो इस सामने स्क्रीन के ऊपर आपको ये नंबर नज़र आ रहा होगा सर, आप इसके ऊपर अपना नाम, शहर का नाम और ट्रेडिंग एक्सपीरियंस वगैरह आप जो है वो ड्रॉप करें और सिंपल आप लिखें कि सर मुझे फ्री कोर्स में ऐड कर दें, तो इंशाल्लाह आपको ऐड कर दिया जाएगा। ठीक हो गया? अच्छा जी, सो थोड़ी-सी हम गोल्ड पे भी बात कर लें। गोल्ड के बारे में मैं अगर आपको बताऊँ, तो ये स्ट्रक्चर हमारा शिफ्ट हुआ था यहाँ तक, ये मेरी टीपी थी अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद फिर प्राइस यहाँ से जब ये बाय निकली है, तो स्टिल जो है मैं इसी पॉइंट तक आने का गोल्ड का वेट कर रहा हूँ। लेकिन अब यहाँ पे ये एक जो कचरा सा ये बना रहा है ना, इससे मुझे ये ऐसा लग रहा है कि मार्केट में अभी थोड़ी देर के लिए लिक्विडिटी शायद कम हो गई है, लेकिन अब देखते हैं मार्केट क्या करती है। आज मंडे का दिन है, पहला दिन है मार्केट का, सो हम देखेंगे कि क्या हो सकता है इसमें पॉसिबल। लेकिन मेरा आज का जो बेसिक जो मकसद है ये वीडियो बनाने का, वो एक और स्ट्रैटेजी आपको देना है, ठीक है? और वो स्ट्रैटेजी को आप समझ लो कि वो ब्रेकआउट की स्ट्रैटेजी है। उसको हम अभी डिस्कस करते हैं कि ब्रेकआउट के ऊपर आप कैसे पैसे बना सकते हैं, ठीक है? लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अगर ये वाली मेरी वीडियो नहीं देखी, वीकली फोरकास्ट वाली, तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर एक दफ़ा देखें और मैं आपको बता भी देता हूँ कि आपने कहाँ से देखनी है, ठीक है? ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ऐसा नहीं है कि मकसद आप पूरी जो है इसको वीडियो को देखें, आप इस जगह से देखें। ये जो 12 मिनट से ऊपर की ये जो वीडियो है ना, आप जस्ट ये पहले बिटकॉइन का देख लें कि मैंने बीटीसी और बीटीसी के बाद ये जो इथेरियम है, मैंने इथेरियम के बारे में क्या प्रेडिक्शन की थी, ठीक है? ये दोनों आप इसको ज़रूर देखिएगा। ये जो इथेरियम के बारे में मैंने बताया था कि ये बाय जाएगा, ठीक है? कहाँ तक बाय जाएगा ये आप देख सकते हो, ये इस पॉइंट तक जाना था। और मैंने उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह बीटीसी का बताया था, ये भी पाया जाएगा। तो आप ये देखो कि अभी तो चलो ठीक है मार्केट प्ले हो गई, अभी तो कोई भी बोल सकता है कि जी हमने बोला था। भाई मैंने ये आपको पिछले वीक में बताया था, यानी लास्ट मंडे मैंने आपको बताया था कि ये मेरा टीपी है इथेरियम का और बीटीसी का भी मैंने आपको बताया था। आप इस वीडियो को क्लियर देखिएगा, 12 मिनट के आगे से आपको समझ आ जाएगा, ठीक है? और ये अभी मैं आपको इसके रिजल्ट भी दिखा देता हूँ कि प्राइस क्या कर रही है। ये लें, ये प्राइस इसके ऊपर निकल चुकी है और अब ये पॉसिबल है ये मेरे फाइनल टीपी की तरफ जा रही है, ठीक है? फाइनल तो खैर मैं नहीं कहूँगा, इसके ऊपर मेरा एक और टीपी पड़ा हुआ है। तो सेकंड लास्ट जो मेरा टीपी है ये वाला है, उसके बाद ये मेरा आखिरी टीपी बन जाएगा इंशाल्लाह। सो देखते प्राइस क्या करती है। और इथेरियम का अगर मैं आपको बताऊं तो इथेरियम स्टिल जो है वो मार्केट में माशाल्लाह ये देख लें आप, ये पूरी वेव चली है। ये मेरा टीपी था, इसके बाद मैंने ट्रेड को ब्रेक इवन किया हुआ है और प्राइस अभी तक अच्छी जो है वो बाय जा रही है। ठीक हो गया। अब सवाल ये है कि ये मुझे कैसे पता, मैं इनको कैसे प्रेडिक्ट करता हूँ? भाई यही चीजें आपको कोर्स में सिखाई जाएंगी इंशाल्लाह, ठीक है? और कोर्स के अंदर जितना भी हो सकेगा मैं अपना जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो नॉलेज है वो कोशिश करूंगा आपके साथ शेयर करूं। जो भी मुझे थोड़ा बहुत आता है मैं इंशाल्लाह वो आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहे हो, आपने सीखा है काफ़ी सारी चीज़ों को, आपने कोर्स कर लिया है, तो फिर आपको मज़ीद इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स के बाद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप प्रॉपर सीखना चाहते हैं, आपको अभी इतने कॉन्सेप्ट्स नहीं समझ आते और आपका अगर लॉस हो चुका है और आपकी साइकोलॉजी बिल्कुल डिस्टर्ब है, फिर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे बैच 4 को आप ज्वाइन कीजिएगा, जो कि आज से मंडे है। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आप लोगों से वादा किया था कि 11 अगस्त को
بیچ 4 کی پہلی کلاس ہوگی، تو انشاءاللہ وہ آج سے سٹارٹ ہو گیا ہے. اس میں کافی ہمارے بھائی ہیں، کچھ بھائی ہمارے کینیڈا کے ہیں، کچھ آسٹریلیا کے ہیں، کچھ ہمارے بھائی UAE کے ہیں. سو اچھے ماشاءاللہ ایک ہیلدی جو ہے وہ ایک کمیونٹی ہے ہماری چھوٹی سی. میرا چینل بھی اگر آپ دیکھیں گے نا تو یہ کوئی بہت بڑا چینل نہیں ہے، میری کمیونٹی بھی کوئی بہت بڑی لیول کی کمیونٹی نہیں ہے، چھوٹا سا ایک ہمارا جو ہے وہ سسٹم ہے. لیکن الحمدللہ جو کوانٹٹی ہے نا سرکار، میں اس پہ زیادہ فوکس نہیں کرتا، کوالٹی پہ فوکس کرتا ہوں. سو میں جو ہے ہمیشہ کوشش یہ کرتا ہوں کہ مجھے اچھے لوگ ملیں جو سنسیئر ہوں، جو سیکھنا چاہتے ہوں. بہت سارے میرے بھائی ایسے ہیں جنہوں نے بہت ہی منیمم فیس جو ہے مجھے پے کی، اور انہوں نے کہا کہ سر ابھی ہمارے حالات ایسے نہیں ہیں ہم دے سکے. بعض ایسے ہیں جن سے میں نے یعنی کہ انسٹالمنٹ میں فیس لی کہ یار ٹھیک ہے آپ ابھی کچھ کم دے سکتے ہیں، بعد میں دے دیجیے گا جب آپ کو ٹھیک لگے. کہنے کا مقصد ہے کہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جتنا آسان ہو سکے میں اپنا سسٹم کروں تاکہ لوگ مجھے جوائن کریں. اب مجھے جوائن کیوں کریں، اس کی کیا ریزن ہے بھائی؟ بڑی سمپل ریزن ہے کہ میرا جو سسٹم ہے ٹریڈنگ کا، میں نے الحمدللہ جو سیکھا ہے اپنے استادوں سے، میری کوشش ہے کہ میں وہ آگے ڈیلیور کروں، وہ لوگوں تک پہنچاؤں. کیوں پہنچاؤں بھائی؟ بیکاز جتنے بھی لوگ ٹریڈنگ سکھا رہے ہیں، جو موٹی موٹی فیسیں بھی لے رہے ہیں، کوئی $400 بھی لے رہا ہے، کوئی 200 بھی لے رہا ہے، کوئی 500 بھی لے رہا ہے، کوئی 50 بھی لے رہا ہوگا، ہر بندے کی اپنی ایک اسپیسیفک فیس ہوتی ہے. لیکن بہت سارے بھائی جو مجھے جوائن کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں سر ہم نے اس کا بھی کورس کیا ہے، اس بندے کا بھی کورس کیا، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آیا. وجہ کیا ہے کہ بھائی فوریکس مارکیٹ ہو یا کرپٹو مارکیٹ ہو، کوئی بھی مارکیٹ ہو، آپ کو جب تک ایزی کر کے کانسیپٹ کو نہیں سکھایا جائے گا، آپ کو لوکل بازار کی، لوکل مارکیٹ کی جب تک مثال نہیں دی جائے گی تو آپ کو سمجھ نہیں آتا. ٹھیک ہے. سو میں ہمیشہ فوریکس مارکیٹ کو ایک کامن سے بازار سے مثالیں دے دے کے سمجھاتا ہوں. اور اگر کوئی میرا اسٹوڈنٹ جس نے مجھ سے پیڈ کورس کیا ہو، اگر وہ یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ضرور اس ویڈیو کے نیچے جو ہے وہ اپنا کمنٹ دیں، اپنا ریویو دیں کہ کیا آپ کا رسپانس ہے. آپ نے جب مجھے جوائن کیا تو آپ کیسے تھے، کورس کے دوران آپ میں کیا تبدیلیاں آئیں. ٹھیک ہے. یہ میں صرف اس لیے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آئے کہ ہمارا کانٹینٹ وہ نہیں ہے کہ جو صرف پبلسٹی کے لیے ہو. پبلسٹی کے بہت سارے میرے پاس طریقے، میرے پاس ہزاروں الحمدللہ جو ہے وہ اسکرین شاٹس جمع ہو چکے ہیں. اگر میں چاہوں میں بہت سارے اسکرین شاٹ آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ بھائی یہ دیکھو پروفٹ کے، لیکن میں وہ نہیں چاہتا، بیکاز مجھے یہ معلوم ہے کہ آپ لوگوں کو بہت سارے لوگوں نے آلریڈی بیوقوف بنایا ہوا ہے. تو میں یہ کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ آپ لوگ میرے بارے میں بھی یہ خیال کریں کہ شاید یہ کورس اپنا سیل کرنے کے لیے ایسا کر رہا ہے. ایسا بالکل نہیں ہے. میری بس جو کوشش ہے میرے بھائی وہ یہی ہے کہ جو رائٹ انفارمیشن ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچے. ٹھیک ہے. اور یہ جتنے بھی فضول قسم کے جو ٹریپس ہیں جس میں آپ کو پھنسایا ہوا ہے لوگوں نے، آپ اس سے نکل جائیں. ٹھیک ہے. اچھا جی. سو اب ہم اپنی اسٹریٹجی کی طرف چلتے ہیں کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہے. دیکھیں جی، بریک آؤٹ جو ہے نا یہ ایک انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک ہے. ٹھیک ہے. بہت زیادہ ضروری ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں ہر جو فوریکس یا کرپٹو جو بھی کرتا ہے اس کو یہ ٹاپک جو ہے وہ معلوم ہونا چاہیے کہ بریک آؤٹ آخر ہوتا کیسے. دیکھیں، سپوز کرتے ہیں یہ ہماری ایک سپورٹ ہے، یہ ہماری ایک ریزسٹنس ہے. ٹھیک ہے. پرائس جو ہے وہ یہاں سپورٹ سے اٹھتی ہے اور یہ یہاں سے ایسے بائے جا رہی ہے. ٹھیک ہے. بائے چلے گی، یہ اس کو ہم یہاں تک لے کے جاتے ہیں اپنی ریزسٹنس تک. ٹھیک ہے. اس طرح سے یہ بائے چلے گی. اب یہاں پر بہت سارے ریٹیلرز کو یہ لگے گا کہ جی یہ بریک آؤٹ ہو گیا. ٹھیک ہے. اب بریک آؤٹ میں اور فیک آؤٹ میں نا بڑا ہی سمپل سا فرق ہے یار، بہت بیسک فرق ہے. کیا فرق ہے آپ نے یہ دیکھنا ہے. نمبر 1، سب سے پہلی چیز آپ نے دیکھنی ہے کہ یہ پرائس موو کتنا ہوئی ہے. سپوز کرو کہ یہاں پر گولڈ کی پرائس، میں ایک امیجنری پرائس جو ہے وہ دے رہا ہوں، ہائپوتھیٹیکلی پرائس بتا رہا ہوں، آپ نے ضروری نہیں یہی ہو. ٹھیک ہے. آپ سپوز کریں کہ گولڈ کی پرائس تھی 3300. ٹھیک ہے. یہاں پر جب گولڈ یہاں سے بائی جانا شروع ہوا، اب جب گولڈ یہاں پہ پہنچ چکا ہے اس جگہ کے اوپر، تو پاسبل ہے اس کی جو پرائس ہو 3300 نہ ہو، اب اس کی پرائس ہو گئی ہو 3400. ٹھیک ہے. یہ سمپل ایک ہائپوتھیٹیکلی میں بتا رہا ہوں. ہو سکتا ہے، دیکھیں آپ کو معلوم ہے اگر آپ گولڈ ٹریڈ کر رہے ہو تو آپ کو یہ تو پتا ہوگا کہ بھائی گولڈ $100 بھی موو کر جاتا ہے، بعض اوقات 200 بھی کر جاتا ہے، 150 بھی کر جاتا ہے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ پرائس جہاں سے یہ ٹرینڈ بائی کا شروع ہوا ہے نا وہ موو کتنی ہوئی ہے. سب سے پہلا کام بریک آؤٹ کے لیے یہ دیکھا جاتا ہے. بہت سارے لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں ہے. ہمیشہ پہلے یہ دیکھیں کہ پرائس کتنا ٹریول کر کے یہاں تک پہنچی ہے، پھر ہم بریک آؤٹ دیکھیں گے کہ یہ ریئل ہے یا فیک ہے. ٹھیک ہے. اس کا فیصلہ بعد میں ہونا ہے.
سو اگر آپ کو سمجھ آ گیا کہ ہاں یار ٹھیک ہے $100 اوپر چلی گی پرائس اور یہ مزید اوپر جا رہی ہے، یعنی ہو سکتا ہے 100 سے بھی اوپر چلی گئی، $110 $120 پرائس اوپر جا چکی ہے. اب میرا یہاں پر ایک سمپل سا سوال ہے کہ کیا بڑے انویسٹرز جو بڑے ریٹیلر ہیں وہ یہاں پہ بائی کریں گے جب یہ پرائس اتنی اوپر چلی گئی ہے 100 120 130 یا $200، یا انہوں نے یہاں پہ بائی کیا تھا؟ یہ آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، لازمی بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ یا اگر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ والی تو کاپی پین لیں اور اس کو لکھیں، نوٹ کریں. آپ کا جواب یقیناً ہوگا کہ بھائی بڑے لوگ یہاں پہ بائی کریں گے. کیوں؟ بیکاز جو بھی بڑا انویسٹر ہوتا ہے وہ اس پرائس پہ بائی کرنا چاہتا ہے جو لو پرائس ہوتی ہے، سستی پرائس ہوتی ہے نا. آپ اس کو ایسے سمجھ لو کہ اگر آپ بازار جاؤ گے، آپ ایک کامن سے آدمی ہو یار، کیا آپ چیز پہ ڈسکاؤنٹ نہیں لیتے؟ کیا آپ دکاندار کو نہیں کہتے نہیں یار قیمت کم کرو؟ تو بھائی جب آپ ایک چھوٹی سی چیز خریدنے میں جو کہ 2,000 کی یا 5,000 کی آپ ڈسکاؤنٹ لیتے ہو، تو آپ یہ سوچیں کہ کیا جو بہت بڑا انویسٹر ہے وہ اتنی ہائی پرائس پہ خریدے گا؟ نہیں خریدے گا نا بھائی، وہ تو ڈسکاؤنٹ مانگے گا. اب وہ ڈسکاؤنٹ اس کو کیسے دیا جائے گا؟ سرکار، فوریکس جو ہے وہ ایک زیرو سم گیم ہے. زیرو سم گیم کیا ہوتا ہے کہ اس میں مارکیٹ نے اپنا پیسہ گھر سے لا کے کسی کو نہیں دینا، ہمارا اور آپ کا پیسہ ہی آپس میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے. تو اب اس کے لیے کس طرح سے گیم ڈالی جاتی ہے؟ سر اس کے لیے یہ گیم ڈالی جائے گی. اور ایک اور پوائنٹ بھی بتا دوں کہ فوریکس جو ہے یا جو بھی یہ اسٹاک مارکیٹ ہے نا، یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ چلتی ہے. مثال کے طور پہ اب اگر یہاں پہ بائرز جو ہے وہ پھنس جائیں گے، ریٹیلرز جو ہوتے ہیں جو چھوٹے ٹریڈرز ہیں، اگر وہ یہاں بائی کریں گے تو مجھے یہ بتاؤ کہ اگر مجھے کوئی چیز خریدنی ہے تو کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے کوئی وہاں پر مجھے بیچنے والا بھی ہو؟ مثال کے طور پہ مجھے اگر ایک موبائل فون خریدنا ہے تو یار اگر کوئی مجھے بیچے گا تو خریدوں گا نا، یا میں اپنے آپ خرید لوں گا؟ ایسا تو پاسبل ہی نہیں ہے نا. تو اب یہاں پر کیا ہوگا میرے بھائی، یہاں پر فیک جو ہے نا، یہاں پہ کینڈلز ایسی جنریٹ کروائی جائیں گی جس کو آپ کو پڑھایا گیا ہے. یہ جو یوٹیوبرز ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زندگی دے اور ان کو ہدایت بھی دے، انہوں نے آپ کو پڑھایا جی ایسی انگلفنگ کوئی بن جائے گی، کوئی ڈوجی بن جائے گی، مطلب کوئی ایسی اسٹرانگ بائی کا کوئی کینڈل اسٹک پیٹرن آپ کو یہاں دکھا دیا جائے گا اور آپ یہاں پہ پینک میں آ کے بائی کرو گے. کیوں بائی کرو گے؟ آپ دیکھو گے یار ٹرینڈ بائی کا جا رہا ہے. حالانکہ آپ کو ٹرینڈ نہیں دیکھنا، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ پرائس موو کتنی ہو گئی ہے. یار اگر پرائس مطلب پہلے ہی $100 $150 $200 موو ہو گئی تو بھائی اس کے اوپر کیا چاند پہ جائے گی پرائس؟ بتائیں. نہیں جا سکتی نا بھائی. پرائس اگر $100 $150 $200 گئی تو اب اس کو ریٹریسمنٹ لینی ہے، اب اس کو گرنا ہے، تھوڑا واپس نیچے آنا ہے. ہو سکتا ہے وہ $20 گر جائے، ہو سکتا ہے 50 گر جائے، ہو سکتا ہے 100 گر جائے، یا ہو سکتا ہے جہاں سے شروع ہوئی ہے گرنا اس کے بھی نیچے چلی جائے. ٹھیک ہے؟ اگر آپ ٹریڈنگ کرتے ہیں گولڈ میں تو اس بات سے بھی آپ ایگری ہوں گے کہ ایسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ بعض اوقات بہت بڑا کریش آتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اب یہاں پہ لوگ بائی کر رہے ہیں تو مجھے بتاؤ کہ جب آپ یہاں بائی کر رہے ہو تو ان آپ لوگوں کو بائی کی ٹریڈ آپ کی لگ کیسے رہی ہیں؟ کیا آپ کو بائی کی ٹریڈ لگوانے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ کوئی یہاں پر ایسا بیٹھا ہوا ہے چپ کر کے جو آپ کو سارا کا سارا اسٹاک بیچ رہا ہے؟ یعنی یہاں پر ایسے اسمارٹ منی کے پلیئرز ہیں، وہ آپ کو ٹریڈیں بیچ رہے ہیں، آپ یہاں خرید رہے ہو. اب جو بیچ رہا ہے وہ کیوں بیچ رہا ہے؟ بیکاز بھائی وہ یہاں سے خرید کے لایا ہے، اس نے یہاں سے خریدا، یہاں پہ وہ آپ کو بیچ رہا ہے. آپ بیوقوفوں کی طرح یہاں پہ خرید رہے ہو. کیوں خرید رہے ہو بھائی؟ آپ کو لگ رہا ہے بریک آؤٹ ہو گیا. چلے جی بریک آؤٹ ہو گیا ہے، اب جی پرائس کیا کرے گی؟ سر پرائس ایسے کرے گی، یہ پرائس کرتی ہے. ٹھیک ہے؟ اب مجھے بتائیں کہ جس بندے نے یہاں بائی کیا اور پرائس یہاں چل رہی ہے اس کے تو اکاؤنٹ کا جنازہ نکل جائے گا یار. اب اگر اس بیچارے کو اس کو ایک گندی عادت ہے جو کہ ریٹیلرز کو ہوتی ہے ایس ایل نہ لگانے کی، تو اس کا اکاؤنٹ تو واش آؤٹ ہو جائے گا. اور واش آؤٹ نہیں بھی ہوا تو وہ ہیج کر دے گا، وہ بھی آلموسٹ واش آؤٹ ہے، وہ وینٹیلیٹر پہ چلا جائے گا، وہ اکاؤنٹ کبھی زندگی میں ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو بھائی ایسا نہیں کرو، مہربانی کرو ایسا نہیں کرو. ٹھیک ہے؟ اب اسٹریٹجی پہ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ نمبر 1 آپ نے دیکھنا ہے کہ پرائس کہاں سے شروع ہوئی اور کتنا موو ہوئی. یہ اسٹیپ نمبر 1 ہے. اسٹیپ نمبر 2 آپ نے دیکھنا ہے کہ یار جب یہ پرائس آلریڈی $100 $150 $200 چلے گی تو اب یہ مجھے بائی کا سیٹ اپ کیوں دے رہی ہے؟ بیکاز اسمارٹ منی، اسمارٹ پلیئرز چاہتے ہیں کہ آپ یہاں خریدو. کیوں؟ کیونکہ ان کو اپنا مال بیچنا ہے بھائی. اگر آپ یہاں پہ نہیں خریدو گے تو وہ مارکیٹ کو سیل نہیں لا سکتے. بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرائس گرتی نہیں ہے، رینج میں چلی جاتی. کیوں؟ کیونکہ سب لوگ سیل کرنا چاہتے ہیں. جب سب سیل کرنا چاہتے ہیں پرائس نہیں گرے گی.
प्राइस फिर क्या करती है, वो इस तरह से कोई ट्रैप बना देती है, ऐसे ऐसे तेजी से ऊपर निकलेगी, लोगों को यहाँ जिन्होंने सेल किया उनके स्टॉप लॉस उड़ाएगी, और इतनी तेजी से बाय की यहाँ पे अच्छी कैंडलें बनाएगी, लोग यहाँ बाय में ट्रैप हो जाएंगे, प्राइस फिर गिर जाएगी। तो मार्केट ने अपना सिंपल मेथड, अपना सिंपल पैटर्न जो है वो जारी रखना है। कौन सा पैटर्न है कि अगर यहाँ पे स्मार्ट मनी ने सेल करना है तो उनको फेक बायर जनरेट करना पड़ेगा, सिंपल। ठीक है, अब यहां पर आप कैसे देख सकते हैं, बचेंगे कैसे कि यार ये फेक ब्रेकआउट है या रियल ब्रेकआउट है? सर बड़ा सिंपल मेथड है, बहुत ही सिंपल मेथड है। आपने सबसे पहले यहाँ पे कितना ही अच्छा आपको कैंडल स्टिक का पैटर्न मिले, आपने यहाँ पे बाय नहीं करना सरकार। आपने ब्रेकआउट देखना है डाउन साइड पे, क्योंकि एक कॉन्सेप्ट तो आपका क्लियर हो गया ना कि यार जब ये प्राइस इतनी ऊपर चलेगी, इसने और ऊपर नहीं जाना, इसने गिरना है। अब आप ब्रेकआउट देखोगे किसका? सर रीसेंट स्विंग का, जो भी आपका रिसेंट स्विंग हो। अब देखो यहाँ पे कितने सारे स्विंग है, 1 2 3 4 5 और ये 6। तो भाई मेरा आपसे सवाल है कि कौन सा रिसेंट स्विंग था? क्या ये सारे रिसेंट थे या ये थे? भाई जब तक ये प्राइस यहाँ पे थी ना तो रिसेंट ये वाला स्विंग था, लेकिन जब प्राइस ऐसा नीचे गिर वापस थोड़ी ऊपर आ गई ना, तो अब ये रिसेंट स्विंग है। बस आपने देखना है इसका ब्रेकआउट। ठीक है, कैसे देखेंगे जी ब्रेकआउट? किस कंडीशन पे ब्रेकआउट होता है सरकार? बहुत आसान है, आप ऐसे एक लाइन लगा दो और वेट करो कि एक कोई मोमेंटम कैंडल के साथ इसका ब्रेकआउट हो। कैंडल छोटी होनी चाहिए और उसका वॉल्यूम भी छोटा होना चाहिए। अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं तो मैं ऑलमोस्ट हर वीडियो में ये कंडीशन रिपीट करता हूं कि भाई मोमेंटम कैंडल विद लो वॉल्यूम, या वॉल्यूम जो आता है ना, ये जो वॉल्यूम का इंडिकेटर है, ठीक है, ये आप लगा सकते हैं, ये वॉल्यूम का इंडिकेटर लगा हुआ है, ये आप देखिए इस तरह के जो वॉल्यूम आते हैं, तो ऐसा वॉल्यूम का आप इंडिकेटर लगा सकते हैं और उसमें आप देखेंगे कि जो ब्रेकआउट होगा ना उसके वॉल्यूम ऐसे छोटे होंगे, ये देखें ऐसे छोटे छोटे। और जहां पे फेक होगा, जहां ट्रैप क्रिएट करना होगा ना, ये वाला जो ट्रैप होगा, यहां पर आप जब भी देखेंगे इस तरह के बड़े वॉल्यूम आएंगे, तो आपने इससे बच जाना है। और मेरे भाई अगर आपने इसका ब्रेकआउट देख के यहां सेल पकड़ ली, तो आपने पता है किसके साथ सेल की ट्रेड की है सरकार? आपने स्मार्ट मनी के साथ सेल की है, और आप जानते हो कि स्मार्ट मनी कभी अपना लॉस नहीं करवाता। अब देखें यहां पर भी यही सीन जो है वो क्रिएट होगा। अब ये वो एरिया था जहां से ट्रेंड शुरू हुआ था, प्राइस क्या करेगी यहां पर आके ना, अब सेल के अंदर आपको फेक ऐसे ट्रैप देगी, ऐसे ऐसी बड़ी कैंडल बना देगी, और यहाँ पे वॉल्यूम भी बहुत बड़ा आ जाएगा। तो भाई इतनी बड़ी कैंडल का ब्रेकआउट देख के ना मेजॉरिटी में लोग यहाँ सेल ही करेंगे, यहाँ बाय वो कर ही नहीं सकते। और जब वो ऐसा करेंगे सर, वो मरेंगे, वो फंसेंगे। फिर प्राइस क्या करेगी जी? फिर प्राइस सेम वही करेगी जैसे ऊपर आई, ऊपर से नीचे आई है, ऐसे थोड़ा सा ऊपर जाएगी फिर नीचे आएगी, दैट्स इट। ये और ये बस ये होगा। अब ये यहां से कहां तक जा सकती है सर? सर जी ये यहां से अगर उठेगी ना तो ये वापस वहीं तक जा सकती है जहां से ये आई है। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट करके ना यहां तक, ये यहां तक जा सकती है। ठीक है, अच्छा जी, अब यहां पर आप कैसे ट्रेड लेंगे सर? जैसे देखे आपने ये सारे स्विंग पहले पढ़े और आपने रिसेंट को ब्रेकआउट को देख लिया। अब आप देखें ये सारे स्विंग है ना, 1 2 3 4। ठीक है, पहले जब तक ये वाला प्राइस इधर थी ना, ये गिर रही थी, तो ये स्विंग हमारा रिसेंट था। लेकिन जब ये इसने रिसेंट स्विंग ये बना दिया ना, तो अब आपके लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाला इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपने जस्ट क्या देखना है? इस स्विंग का ब्रेकआउट देखना है बस। जैसे ही इसका ब्रेकआउट आपको मिलता है, कैसे मिलेगा सरकार? सेम कंडीशन है, आपको देखना है कि क्या यहाँ पे मोमेंटम कैंडल विद लो वॉल्यूम से ब्रेकआउट होता है। तो अगर आपको भाई मोमेंटम कैंडल विद लो वॉल्यूम से ब्रेकआउट मिलता है, दैट्स इट, आपने बाय लगाना है, नीचे स्टॉप लॉस लगाना है, और फिर ये आप इंशाल्लाह पूरा का पूरा ट्रेंड कैश कर लेंगे, पूरा का पूरा ट्रेंड आप एंजॉय करेंगे। सही है। सो अगर आपको ये वीडियो समझ आ गई है ना सर, आप इंशाल्लाह ताला स्मार्ट मनी के ट्रैप में कभी नहीं फंसोगे। और अगर नहीं समझ आई, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को 2 से 3 दफा देखें, इसके नोट्स बना लें, इसको लिख लें। ये इतनी पावरफुल स्ट्रेटेजी है जो मैंने आपको दी है सर। मैं पैसे लेके, फीस लेके ये चीजें पढ़ाता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कि मैं यूट्यूब के ऊपर भी उसी क्वालिटी का जो है वो कंटेंट जो है पोस्ट करूँ आप सबके लिए, ताकि कोई मेरा भाई ये ना कहे कि यार मेरे पास पैसे नहीं थे मैं नहीं सीख सका। वो यार अब तो आपके लिए फ्री कोर्स भी हमने शुरू कर दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। हर महीने की 16 17 18 को फ्री कोर्स होगा, आ जाएं सीख लें। तो किसी के पास अब ये बहाना नहीं है कि जी मेरे पास जो है वो पैसे नहीं थे, मेरे पास ये नहीं था, कोई एक्सक्यूज नहीं चलना। सीखना चाहते हैं सीख लेंगे इंशाल्लाह। मेहनत करनी है आपने, मेहनत आप करोगे, वो मैं नहीं कर सकता। मेरी मेहनत यही है कि मैं कंटेंट आप तक डिलीवर कर दूं,
وہ میں کر رہا ہوں, میں اپنا کام کر رہا ہوں الحمدللہ. نماز پڑھتا ہوں فجر کی, اس کے فوراً بعد میرا کام یہی ہوتا ہے, میں پانی بھی نہیں پیتا, کچھ بھی نہیں کرتا, ناشتہ بھی نہیں پہلے کرتا, پہلے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناتا ہوں. صرف ایک وجہ ہے, ایک ریزن ہے, کیا کہ میرے بھائی جو لاس کر چکے ہیں ان کا لاس ختم ہو جائے, وہ پروفیٹیبل ٹریڈر بن جائے. ٹھیک ہے, اور جب آپ لوگوں کے پروفٹ کے جو اسکرین شاٹ جب آپ مجھ سے شیئر کرتے ہیں نا سر, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے, دل سے دعائیں نکلتی ہیں کہ یار میں نے جو محنت کی تھی نا, اللہ پاک نے اس کا مجھے رزلٹ دے دیا. کیونکہ میری ویڈیو دیکھ کر اگر ایک بندہ بھی پروفیٹیبل بنتا ہے نا سر, میرے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. سو آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. سو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.